अस्सलाम अलैकुम। गोमती चाय का मुनसिफ अवान की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। और आज हम ये जनाब डोनट लाए हैं, केक। तो ये हम नवाज शरीफ साहब के कल भी हमने केक काटा था, और आज भी हम पाकिस्तान का भी केक काटेंगे, कायद आज़म का भी काटेंगे और नवाज शरीफ का भी काटेंगे। तो ये आप जनाब, हैप्पी बर्थडे टू यू मियाँ नवाज शरीफ साहब। कल जनाब आपको कल काफ़ी मैंने नाम बोले थे मियाँ नवाज शरीफ के लिए हैप्पी बर्थडे के, और आज उससे भी ज़्यादा आए हैं। लेकिन आज जिन दोस्तों का मैं नाम ना ले सकूं, वो बिल्कुल नाराज़ नहीं होंगे कि जनाब आपने हमारा नाम नहीं लिया, क्योंकि आज इतने ज़्यादा नाम हैं। ठीक है, देखें आज चाय भी कितनी तेज़ घूम रही है। ये देखें, ये घूमती चाय आपको नज़र आ रही है। घूमती चाय नियाज़ी भगाए, नवाज शरीफ को लाए, इसका नारा आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है ना। मैं बता रहा हूँ ना इंशाल्लाह कि जहाँ पे नवाज शरीफ है वहाँ इमरान ने पहुँच जाना है, और जहाँ पे इमरान है वहाँ पे नवाज शरीफ साहब ने पहुँच जाना है। यही फ़लसफ़ा है, यही फ़लसफ़ा है। तो सबसे पहले जनाब हैप्पी बर्थडे हमने कह दिया है, आप सब की तरफ से भी कहता हूँ, और जो नाम मैं बोल सकता हूँ वो बोलूँगा, और जो नाम बोले तो नाराज़ नहीं होना, ठीक है। फिर सही, कल सही, परसों सही, असी ये सिलसिला लंबा कर देंगे ना, साढ़े को नाम बहुत ज़्यादा आ गए ने, ठीक है। तो पहले ये आप सारे मिल के बोलो हैप्पी बर्थडे, मिल के बोलो। ये मैं काट रहा हूँ जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमान। ये आ हा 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 ये कट गया जी, ये कट गया जी, ये कट गया, ये कट गया। ये देखें, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे मियाँ नवाज शरीफ साहब। ये लो जी, ये कैद आज़म का भी हो गया, नवाज शरीफ साहब का भी हो गया, ठीक है। ये देखें, ये आप देखें, ये केक है जनाब। ये इसको पीछे से भी देखें, आगे से भी देखें। ये देखें, आपके मुंह में पानी लाजमी आएगा, ये हो ही नहीं सकता कि ना आए। बिस्मिल्लाह। डोनट बहुत मज़े का है जी। जिसको भी खाना है ना वो मुझे भेजे। बहुत मज़े का है। अब आए जी, चाय भी पीते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। भाई प्रोग्राम बहुत ही मज़े का है, आज भी बहुत मज़े का प्रोग्राम है, कल भी आपने बहुत पसंद किया है। आज ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इमरान खान ने डर के मारे खैबर पख्तूनख्वा के जो 16 जनवरी को फ़ेज़ 2 होना था, वहाँ से इलेक्शन मुलतवी कर दिए। डर गया न्याजी, डर गया, डर गया न्याजी, डर गया। कहते जी बारिशां होनगियां, बस आपको पहले नहीं पता था। ये पंजाब में भी नहीं कराएगा, देख लेना। ये बहुत डरपोक है सर, मैं आपकी इसको डरपोकी की बहुत कहानियां पहले आपको सुना चुका हूँ, ठीक है। तो ये एक तो ब्रेकिंग ये न्यूज़ है कि जनाब न्याजी साहब ने KPK के इलेक्शन मुलतवी कर दिए। जब KPK के मुलतवी किए और वो मार्च में शायद कराने का इरादा हो, तो फिर आगे तो वो पंजाब वाले तो और आगे जाएंगे, और तब तक इंशाल्लाह ये रहेगा ही नहीं, अल्लाह के फजल से। हाँ जी, नवाज शरीफ साहब, हम आपको सलाम पेश करते हैं, हैप्पी बर्थडे कहते हैं। और ये जिन दोस्तों के मैं नाम ले रहा हूँ, सब ने आपको हैप्पी बर्थडे कहा है। कल जिनके नाम लिए थे उन्होंने भी आपको हैप्पी बर्थडे कहा है। लोगों के दिल आपके साथ धड़कते हैं, और जो आने वाले कल में कहेंगे वो भी आपको हैप्पी बर्थडे कहेंगे। निसार अहमद वसनपुरा से जी, लाहौर से निसार अहमद। प्रोफेसर इमरान शाह बुखारी लाहौर से, और प्रोफेसर इमरान शाह का हो गया मोहम्मद इस्माइल अवान मौलाना साहब, उनको भी बहुत बहुत जी मुबारकबाद दे रहे हैं। SM अब्दुल रशीद सियालकोट से,
ملیشیا سے آیا ہے جناب کاشف میر صاحب کا، اور ایم اکرم کراچی سے، میاں صفدر مرید کے سے، اور محمد صفدر بٹ، جی دونوں صفدر کٹھے ہو گئے جی، نواز شریف صاحب کو سلام پیش کر رہے ہیں۔ شاہد ہالینڈ سے، میں نے کہا نا آج بہت نام ہے، جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں۔ طارق محمود کویت سے، شمع طلعت جوبلی ٹاؤن لاہور سے، عابد حسین راجہ راول پنڈی سے، اور راجہ خلیل الرحمان، دو راجے کٹھے ہو گئے جی، آزاد کشمیر سے، اختر بحرین سے، ہم سب آپ کو جی بہت شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں، اور فرحان گجرات سے، حاجی مظہر حسین دمام سعودیہ سے، نواب اقبال صاحب، مشتاق کراچی خانے والے، اور محمد رفیق چشتیاں بھاول نگر سے، آفتاب احمد لندن سے، انہوں نے فون بھی کیا تھا ہمیں، بہت شکریہ سر۔ مرتضیٰ دبئی سے، لودھرا والے، اور بے نظیر کبھی وہ بن جاتی ہیں، کبھی شمیم اختر لودھی بن جاتی ہیں، ان کا اسلام آباد سے، تو عمران شیخ صاحب فیصل آباد سے، اور رانا اکرم کراچی سے۔ سر جی ان نام میں لے کے تھک گیا، میں بس ایک دو تین اور لوں گا۔ اور قمر جڑا والا سے، نوید قادری ملیشیا سے، مولانا غلام نبی توسوی امام مسجد کہتے جی میں بزدار دے علاقے دا، میں کہ یار بزدار دا تو بہت ہی برا حال ہے۔ ڈاکٹر خالد صاحب تلاگانگ سے، اور رمضان بھٹی صاحب کا کراچی سے، افتخار محمد سندھو لندن سے، کول ہی تواڈے بیٹھے نے جا کے اتھے بھی دے آؤ، اور زاہد نذیر گجرانوالا سے، بس جی اج دے بس ہن باقی کل کریں گے، تو باقی جڑے نا تھوڑی جی سیاسی گلاں کردے ہاں تے دیکھدے ہاں چاہک کہو جی ہے۔ بسم اللہ، ہاں ریئلی کڑک چائے، کڑک، بہت مزے کی چائے ہے جناب۔ اور حالات یہ ہیں کہ سارے ٹی وی چینل بھرے پڑے ہیں کہ یار وچلی گل تا دسو، انہوں نے کہا کیڑی وچلی گل، کہتے نواز شریف کیوں آ رہے ہیں؟ اچھا میں جو پرو عمران خان ہے نا وی لاگ والے، نام نہیں لیتا چلے، کہہ رہے ہیں جی نواز شریف تو 15 جنوری نو ویزا ختم ہو رہا ہے، ویزا ختم ہو رہا ہے۔ انہوں نے تو ایسے ہی کہنا نا سر جی، ایسے ہی کہنا ہے، انہوں نے تو 6 مہینے پہلے پاسپورٹ ختم کر دیا تھا، 8 مہینے پہلے ویزا ختم کر دیا تھا، اور ان کے جی آج آیا تو کل آیا۔ انہوں نے جناب جب آنا ہے اپنی مرضی سے آ رہے ہیں، وہ اللہ کے فضل سے آ رہے ہیں، عوام کی دعاؤں کے ساتھ آ رہے ہیں، انشاءاللہ وہ بری بھی ہوں گے، چوتھی دفعہ وزیر اعظم بھی بنے۔ کل دیکھا نا ساری تقریر ہی عمران خان نے نواز شریف پہ کر دی ہے، اور نواز شریف کی ٹی وی پہ ویسے پابندی ہے تو ماشاءاللہ منسٹروں کے منہ سے نواز شریف نواز شریف نواز شریف سارا دن نکلتا رہتا ہے، اور ٹی وی پہ نواز شریف کا نام آتا رہتا ہے۔ آج شہباز گل نہیں، او جی انہوں دا ویزا ختم ہو گیا، میں تینوں جانتا کون ہے شہباز گل؟ تینوں جانتا کون ہے؟ اور فواد چودھری تجھے صحیح سید مشاہد حسین سینیٹر صحیح کہتے تھے، تم وہی ہو، بڑے آئے باتیں کرنے والے جناب۔ یہ انشاءاللہ تعالی انقلابی صورتحال پیدا ہوگی، انقلابی، اور یہ سب دم دبا کے بھاگیں گے۔ اچھا یہ سارے جب بھاگیں گے تو آپ کس کو پکڑنا پسند کریں گے؟ پکڑ کے پولیس کے حوالے کریں گے آپ؟ میں تو فواد چودھری کو ہی پکڑ لوں گا، میں کہا کتھے جانا ہے، تیری ہن کوئی جگہ نہیں آگی، چل جیلم دی جڑی سینٹرل جیل ہے وہ چل، میں تو انہوں پھڑاں گا، تسی کنوں پھڑو گے ذرا دسو تو صحیح، تے پھڑ کے کرو گے کی اے بھی دسو، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے اس سوال کا جواب دینا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے میسج وغیرہ کریں۔ مراد سعید کو کس نے پکڑنا ہے آپ بتائیں جی، اور آپ کو جو پیارا لگتا ہے نا، پیارا انورٹڈ کا ماز میں ہے، اس کو آپ نے پکڑنا ہے۔ میں تے فواد چودھری نو ہی پھڑنا ہے، وکیل ہی ہے نا وہ، میں تے انہوں ہی پھڑنا ہے کہ پتر کتھے جانا ہے، ادھر آ، بڑے بیان دیندہ سے، ہر حکومت تو ترجمان ہونا ہے، ہر حکومت ترجمان، ادھر تو میں کہتا ہوں کسی کوئی غیر ملک کی حکومت بھی آ جائے نا، یہ اس کا بھی ترجمان ہوگا، یہ ایسا بندہ ہے، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟
اوکے پھر خدا حافظ